کشمور چیئرمین یوسی کچو بہادر اپنور جن خان مزاری کی جانب سے رہواسیوں میں سولر پلیٹس، واٹر پمپ، بیٹری اور دیگر سامان تقسیم کیا گیا۔ کشمور تعلقہ کی یونین کونسل کچو بہادر اپنور کے چیئرمین جن خان مزاری کی جانب سے چوتھے مرحلے میں رہنے والے مستحق افراد میں سولر پینلز، پنکھے، بیٹریاں، سلائی مشین اور دیگر سامان تقسیم کیا۔ اس سلسلے میں چیئرمین کچو بہادر اپنور جین خان مزاری نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چاروں مرحلوں میں اب تک 1800 مستحق خاندانوں کو سہولت فراہم کر چکے ہیں۔ فراہم کرنے والے سہولیات میں سولر پلیٹس، پنکھے، بیٹریاں، سلائی مشین اور مچھردانیاں شامل ہیں۔ کہا کہ یوسی کے لیے ہر آنے والے بجٹ سے لوگوں کو سہولیات سے نوازا جا رہا ہے، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے۔ یوسی آفس کے دروازے ہمیشہ لوگوں کی بھلائی خدمت کے لیے کھلے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یوسی کی عوام کی ہر دکھ سکھ میں ساتھ رہتا ہے، وہ خود کو اکیلا نہیں سمجھتے۔